कि कयामत का दिन आएगा तो ये होगा वो होगा। आखिर कयामत का दिन कैसा होगा, कयामत के दिन क्या होने वाला है? ये लोग किस चीज की निस्बत एक दूसरे से पूछते हैं? क्या उस बड़ी खबर की निस्बत जिसमें ये इख्तिलाफ कर रहे हैं? देखो ये अनकरीब जान लेंगे, फिर देखो ये अनकरीब जान लेंगे। जिस दिन जिब्रील अमीन और दूसरे फरिश्ते सफ बांध कर खड़े होंगे तो कोई बोल न सकेगा। सूरज लपेट लिया जाएगा और जब तारे बेनूर हो जाएंगे और जब पहाड़ चलाए जाएंगे और जब ब्याहने वाली ऊंटनियां यूं ही छोड़ दी जाएंगी और जब वैशी जानवर जमा किए जाएंगे और जब समंदर आग हो जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, क़यामत क्या है और क़यामत कब आएगी, और क़यामत से पहले दुनिया के हालात कैसे होंगे और क़यामत किन लोगों पर कायम होगी, ये सब वो सवालात हैं कि जिनको हर इंसान जानना चाहता है। तो आज की वीडियो में हम आपको इन तमाम सवालात के जवाब देंगे और ये भी बताएंगे कि मौजूदा हालात में क़यामत कितनी दूर है और क़यामत से कब्ल किस तरह मुसलमानों को ख़त्म कर दिया जाएगा, और क़यामत से कब्ल ऐसे कौन कौन से फितने रौनमा होंगे कि मुसलमानों को अपने ईमान सलामत रखना बहुत मुश्किल होगा, और फितनतुद्दहीमा क्या है और क़यामत किन लोगों पर कायम होगी। इनमें से बेशतर सवालात के जवाबात हम आपको अपनी गुज़िश्ता वीडियोज़ में दे चुके हैं, मगर आज इस टॉपिक पर तफसील से बात करते हैं। चुनाचा इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, इस दुनिया का आगाज़ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से हुआ और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तक तमाम नबी इस दुनिया में तशरीफ़ ला चुके हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातिमुन नबिय्यीन हैं। इनके बाद अब कोई भी नबी इस दुनिया में नहीं आएगा। इस तरह अब तमाम अंबिया कराम अलैहिस्सलाम के बाद ये दुनिया अपने ज़वाल की तरफ रमा दमा है। यकीनन जिस चीज़ को भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बनाया है उस चीज़ को एक दिन ख़त्म होना है, और यही हमारी ज़िंदगी का उसूल और इस दुनिया की असल हकीकत है। प्यारे दोस्तों, दुनिया के बदलते हालात और दुनिया में पेश आने वाले वाक़यात क़ुर्ब क़यामत की एक बहुत बड़ी निशानी है, क्योंकि जिस ज़माने में हम जी रहे हैं ये ज़माना क़यामत के बहुत करीब है, क्योंकि क़यामत की तमाम छोटी निशानियाँ पूरी हो चुकी हैं। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत से कब्ल ज़िना आम हो जाएगा, झूठ आम बोला जाएगा, और औरतें लिबास पहन कर भी नंगी होंगी, और शराबखोरी आम हो जाएगी, और नमाज़ों को छोड़ा जाएगा, और सूद का निज़ाम आम हो जाएगा, तलाक़ों की कसरत होगी, और लोग ऊंची ऊंची इमारतें बनाएंगे, खून रेज़ी आम होगी, ज़रा ज़रा सी बात पर लोग एक दूसरे को कत्ल कर देंगे, और लोग दीन बेचकर दुनिया जमा करेंगे, और झूठे इंसान को सच्चा और सच्चे को झूठा तसव्वुर किया जाएगा। इस दौर के आलिम और कारी लोग बदकार होंगे, और लोग पैसों की खातिर अपना ईमान बेच डालेंगे। प्यारे दोस्तों, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई ये तमाम निशानियाँ पूरी हो चुकी हैं, और अब वो वक्त बहुत करीब है कि जब क़यामत की बड़ी निशानियों का ज़हूर होना शुरू हो जाएगा। जैसे जैसे क़यामत का वक्त करीब आएगा वैसे वैसे हालात बदतरीन हो जाएंगे, और ऐसे ऐसे फितने रौनमा होंगे जिनका तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता। प्यारे दोस्तों, एक मुसलमान की सबसे बड़ी दौलत उसका ईमान होता है, और जो मुसलमान इस दुनिया से अपना ईमान सही सलामत लेकर चला गया वो दुनिया का कामयाब तरीन इंसान है, और जो मुसलमान इन फितनों में मुब्तला होकर अपने रब्बे अज़्ज़ा वजल को छोड़कर काफिर और मुशरिक मरा वो सबसे बड़ा बदबख्त और नाकाम इंसान होगा। हम अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करते हैं कि वो हम सबको ईमान की मौत अता फ़रमाए और दुनिया के बदतरीन फितनों से हमें बचाए। मेरे दोस्तों, क़ुर्ब क़यामत में जो फितने ज़ाहिर होंगे उनमें ईमान बचाना ऐसा होगा जैसे हथेली पर अंगारा रखना।
آج ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہودیوں اور کفار کا فتنہ عروج پر ہے۔ کتنے ہی ایسے مسلمان ممالک اور مسلمان لوگ ہیں جو یہودیوں کو تسلیم کر چکے ہیں اور اسلام کو چھوڑ کر لبرل بن چکے ہیں اور اسلام کا لبادہ اوڑھ رکھا ہے۔ حقیقت میں یہ اسلام سے بہت دور جا چکے ہیں اور انہیں اپنے ایمان کے جانے کا ذرا سا بھی دکھ نہیں، کیونکہ یہ لوگ دنیا کے طلبگار ہیں۔ پیارے دوستو، ابھی تو فتنوں کی شروعات ہو رہی ہے۔ قرب قیامت میں اس سے کئی زیادہ خطرناک فتنے ظاہر ہوں گے، جیسا کہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ ہم لوگ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے اور فتنوں کا ذکر کر رہے تھے، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قیامت سے قبل ہونے والے بہت سارے فتنوں کا ذکر کیا، یہاں تک کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فتنہ احلاس کا ذکر فرمایا۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تمام صحابہ کرام نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ فتنہ احلاس کیا ہے؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، احلاس کا فتنہ جنگ اور احرار کا فتنہ ہوگا۔ اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ پھر فتنہ سرا ہوگا، اور اس فتنے کی ابتدا میرے اہل بیت میں سے کسی ایک شخص کے قدموں کے نیچے سے ہوگی، اور وہ شخص یہ سمجھتا ہوگا کہ اس کا تعلق مجھ سے ہے، لیکن اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہ ہوگا، اور میرے اہل بیت تو متقی لوگ ہیں۔ پھر اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ لوگ ایک شخص پر صلح کریں گے کہ فصل پر سرین ہو، یعنی وہ شخص اس قابل نہیں ہوگا لیکن پھر بھی لوگ اس کی پیروی کریں گے۔ پھر اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے بعد فتنہ دہیمہ کا ظہور ہوگا، اور یہ فتنہ اتنا خوفناک ہوگا کہ ہر شخص میں یہ فتنہ داخل ہو جائے گا اور ہر کوئی اس میں مبتلا ہو جائے گا، اور جب لوگ یہ خیال کریں گے کہ یہ فتنہ ختم ہو گیا ہے تو یہ فتنہ مزید بڑھ جائے گا۔ اس فتنے میں انسان صبح کو مسلمان ہوگا اور شام کو کافر ہوگا، اور اگر کوئی شام کو مسلمان ہوا تو صبح کو کافر ہوگا، یہاں تک کہ لوگ دو حصوں میں تقسیم ہو جائیں گے۔ ایک ایمان والوں کا گروہ ہوگا جن کے اندر کوئی نفاق نہ ہوگا، اور دوسرا گروہ کافروں کا ہوگا کہ جن کے اندر کوئی ایمان نہ ہوگا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر فرمایا کہ جب تم ایسی صورتحال دیکھو تو اس دن یا اس سے اگلے دن دجال کا انتظار کرو۔ پیارے دوستو، اس حدیث میں جن فتنوں کا ذکر کیا گیا ہے یہ وہ فتنے ہیں جو دجال کے خروج کے کچھ عرصہ پہلے ظاہر ہوں گے۔ ان فتنوں کے ظاہر ہونے کے بعد دجال کا خروج ہوگا۔ پیارے دوستو، قرب قیامت کا وقت ایسا خوفناک وقت ہوگا کہ جس میں ایمان ڈھلتے سائے کی طرح ہوگا، یعنی انسان کبھی مومن ہوگا تو کبھی کافر ہوگا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ قیامت سے قبل ایک ایسا وقت بھی آئے گا کہ جب مسلمان کو صرف لا الہ الا اللہ کہنا بھی کفایت کرے گا، یعنی اگر کوئی سچے دل سے کلمہ گو ہوگا اور اللہ تبارک و تعالی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان رکھتا ہوگا تو صرف یہ کلمہ ہی اس کو جنت میں داخل کر دے گا۔ دوستو، امام مہدی علیہ السلام کی آمد سے قبل ہر طرف کفر و شرک اور ظلم و ستم کا دور دارہ ہوگا، اور دجال کے پیروکار دنیا کے طاقتور ترین لوگ ہوں گے، جیسا کہ آج کل کے دور میں ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہودی دنیا کے سب سے طاقتور قوم ہے، اور یہی دجال کے پیروکار لوگ ہیں۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کی آمد سے قبل ہر طرف کفر و شرک اور ظلم و ستم کا دور دارہ ہوگا، پھر اس کے بعد امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا، اور پھر دجال کا خروج ہوگا جو دنیا میں 40 دن رہے گا اور لوگوں کو راہ حق سے دور کرے گا اور ان کو کافر بنا دے گا، لیکن جو سچے مسلمان ہوں گے وہ اپنے ایمان پر ثابت قدم رہیں گے۔ اور پھر اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا، اور وہ دجال کو مقام لد پر ختم کر دیں گے، اور اس طرح فتنہ دجال ختم ہو جائے گا۔ پیارے دوستو، جب تمام بڑی نشانیاں ختم ہو جائیں گی
تو اللہ تعالیٰ اس دنیا سے تمام مسلمانوں کو اٹھا لیں گے۔ اس کے بعد روئے زمین پر کوئی بھی مومن نہ رہے گا، ہر طرف کافر اور مشرک لوگ رہیں گے جو 40 دن تک اس روئے زمین پر زندہ رہیں گے، اور یمن سے ایک آگ بھڑکے گی جو لوگوں کو ہانگتے ہوئے میدان محشر کی طرف پہنچا دے گی، اور پھر اللہ تعالیٰ حضرت اسرافیل علیہ السلام کو سور پھونکنے کا حکم دیں گے۔ تو حضرت اسرافیل علیہ السلام اللہ کے حکم سے سور پھونکیں گے تو دنیا تباہ و برباد ہونا شروع ہو جائے گی، اور پھر یہ دنیا ختم ہو جائے گی۔ پیارے دوستو، اس طرح اللہ تعالیٰ قیامت سے قبل تمام مومنین کو روئے زمین سے اٹھا لے گا اور کفار پر قیامت قائم ہوگی، اور اس طرح یہ دنیا ختم ہو جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنا ایمان صحیح سلامت لے جانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوستو، امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو بھی اچھی لگی ہوگی۔ چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کریے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔